واضرب لهم مثلا رجلين، بیان کریں ان کے سامنے مثال دو آدمیوں کی، جعلنا لأحدهما جنتين، دیے تھے ان میں سے ایک کو دو باغ، من اعناب انگور کے، وحففناهما بنخل، اور باڑ لگایا تھا ان دونوں کا کھجور کا، وجعلنا بينهما زرعا، اور بنایا تھا ہم نے ان کے درمیان میں کھیتیاں. سن، ایک دو ساتھی ہے، ایک کے دو باغات ہیں انگور کے اور کھجور کا باڑ لگا ہوا ہے حفاظتی، کناروں پہ کھجور ہے اور اندر انگور کی بیلیوں کے درمیان درمیان میں ٹماٹر، ترئی، بینگن، قسم قسم کی سبزیاں جیسے باغوں میں ہوتی. کلتا الجنتین، یہ دو باغ ہے، آتت اکلہا، دیتے ہیں اپنا پھل، آتت اکلہا، دیتے ہیں اپنا پھل، ولم تظلم منہ شیئا، اور کم نہیں ہوتی تھی اس میں کوئی چیز. فجرنا خلالہما نہرا، چلا دیئے تھے ہم نے اس کے بیچ بیچ میں نہرے، وکان لہ ثمر، اور اس شخص کے اور بھی پھل فروٹ تھے، بڑا مالدار تھا. فقال لصاحبه، کہنے لگا اپنے ساتھی سے، وہو یحاورہ، اس سے باتیں کرتا تھا، حاور یحاور کنورسیشن، گفتگو، خبریں اترے، مکالمہ، انا اکثر من کمالا واعز نفرا، میں زیادہ ہوں تجھ سے مال میں اور مضبوط بھی ہوں نفری میں. او میرے پاس بڑی دولت ہے، کئی باغات ہیں، روز میرا پھل بکتا ہے، بڑے لوگ میرے ساتھ ہیں، تیرا کون ہے توحید توحید کرتے ہو. ودخل جنتہ، یہ کہتے ہوئے جنت چلا، اپنے باغ میں داخل ہوا، وہ باغ میں، وہ ظالم لنفسی، حالانکہ وہ ظلم کر رہا تھا اپنے ساتھ، شرک. قال، کہنے لگا، ما ظن ان تبید ہذہ ابدا، بعد یبیدو کے معنی غرق ہونا، میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ ہلاک ہو سکتا یہ باغ کبھی بھی. اللہ، ساتھ یہ نکاح ہوگا، توبہ کر، شرک مت کرو، باغ غرق ہو جائے گا. تو میرا باغ، یہ چشمے، یہ کنویں، یہ ٹیوب ویل، یہ نہر ہے، یہ کون بند کرے؟ وما اظن الساعة قائما، میں گمان بھی نہیں کرتا کہ قیامت آئے گی. قیامت قیامت کوئی نہیں، مولیوں کے قصے. ولئن رددت الی ربی، اور اگر میں واپس بھی ہو گیا رب کے حضور، لاجدن خیرا منہا منقلبا، ضرور پاؤں گا بہتر یہاں سے بھی پلٹ کر. میری بات سنو، اول تو اس نے کہا قیامت ہے ہی نہیں، اگر ہوئی قیامت کوئی چیز تو میرے وہاں بھی بڑے باغات ہوں گے. قال لہو صاحبہ، جواب دیا اس کو ساتھی نے، وہ تبلیغی ساتھی آیا ہوا تھا، ہاں، چھ نمبر سمجھانے کے لیے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، ہاں بھائی، ہاں بھائی نا، ہاں بھائی نا، پھر مسجد میں ماحول ملے گا نا، پھر یہ ہوگا نا بھائی، بھائی ایسا ہوگا، بھائی شروع بھی بھائی سے، ختم بھی بھائی بھی، بھلے بہن سے بات ہو رہی ہے لیکن بھائی بھائی کرے گا. ہاں، عجیب و غریب. کہنے لگا اس کا ساتھی، اور اس سے باتیں کر رہا ہے، اکفرت بالذی خلقک من تراب، آیا انکار کرنے لگے تم اس اللہ کا جس نے پیدا کیا تم کو مٹی سے، ثم من نطفت، پھر بوندے سے، ثم سواک رجلا، پھر ٹھیک کر دیا تم کو بوتل شاہ. وہ بوتل شاہ، تو آخرت کا انکار کر رہا ہے، پاگل کہیں کا. اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پھر بوندے سے کتنا خوبصورت انسان پیدا کیا، بینند جمعی رزد جمع خان شوئے دے، اور سر و کنے نشت بوتل خان شوئے دے. دا بوتل شاہ دا ہو رہا اگر تو ایک قیامت نشتا دا باغونے با میں شیطا کن بلا، لیکنہو اللہ ربی، لیکن اللہ میرا رب ہے، ولا اشرک بربی احدا، میں تو شریک نہیں کر سکتا رب کے ساتھ کسی کو. آہ، کیسے زبردست معاہدے ہیں، دو جملے میں ٹھنڈک کر دیجیے. ولولا اذ دخلت جنتک، کیوں ایسا نہیں ہوا جب تو داخل ہوا باغ میں، قلت ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، وہ باغ میں جاتے ہوئے خدا کا انکار کرنے لگے، ماشاءاللہ پڑھ،
یہ کلمہ جس گھر پر، جس باپ پر، جس علم پر، جس درس پر، جس صحت پر، جس کپڑے پر پڑھا جائے، اللہ ہمیشہ محفوظ رکھے گا. امام مالک نے اس کو لکھ کر اپنے گھر پہ لگایا تھا. فرماتے تھے میرا گھر میرے لیے جنت کا باغ ہے، میرے جی چاہتا ہے دیر تک سلامت رہے. اسی طرح آنکھیں کھول کے قرآن میں دیکھ، وہ قطبے والے تمہیں کوئی اور چیزیں تھے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوة، الٹا سیدھا ایک لائن میں ہوگا، جیسے منصور بھائی بنواتے، ایک سائز ہوگی، ایک سائز. گھر کا، نئے گھر کا، شادی کا، نظر سے بچنے کا بہترین سوغات اور تحفہ. کیوں ایسا نہیں ہوا جب تو داخل ہونے لگا اپنے باغ میں، کہہ دے تماشا اللہ لا قوت الا باللہ، سبحان اللہ. یہ کلمہ کسی ایسے وقت پڑھا جائے جب نظر کا خطرہ ہو. آپ کو خطرہ ہے کہ لوگ نظر لگاتے، آپ پڑھے ماشاء اللہ تب بھی نہیں لگے. اللہ ان ترانیا نا کل من کما لوں اولادا، اگر آپ دیکھتے ہیں مجھے کہ میں کم ہوں تجھ سے مال و اولاد میں، فاسا ربی یوتینی خیر من جنت کھا، امید ہے کہ رب مجھے دے بہتر تیرے باغات سے، ویرسل علیہا حسبانا من السماء، اور بھیج دے اس پر بارش پتھروں کی آسمان سے، فتصبح صعیدا زلقا، بس ہو جائے گا چٹیل جنگل بالکل صاف، او یصبح ماؤها غورا، یا ہو جائے اس کا پانی نیچے جا کر، فلن تستطیع له طلبا، بس ہرگز آپ طاقت نہیں رکھیں گے اس کے نکالنے کی. اب جن ملکوں میں کافی سالوں تک بارشیں نہیں تھی، وہاں ٹیوب ویل فیل ہو گئے، کنویں خشک ہو گئے. وہی تب سمر ہی اور گھیر لیا گیا اس کے باغات اور پھل، خدائی گرفت آئی، پانی زمین میں خشک ہو گیا، ہوا تیز و تند چلی، سارے درخت جلس گئے، زمین سیم تھور والی ہو گئی، ایک پتا اور پودا اگتا نہیں. خدا کے پاس کم آفات ہے. وہی تب سمری اور گھیر لیے گئے اس کے باغات، تیری گرفت میں آئے. فاصبح صبح اٹھا، یقلب کفیہ، مل رہا تھا اپنے ہاتھوں کو، علامان فقفی ایسا آئے، کاش کہ کیا کیا خرچ کیا میں نے اس میں. وہی خاویت نلا عروش، یہاں باغ گرا پڑا ہے چھتیوں کے بل. وہ یقول، یہ کہتا، یا لیتنی لم اشرک برب احدا، اے کاش کہ میں شریک نہ ٹھہرا تھا اپنے رب کے ساتھ کسی کو. اللہ، ہر مشرک اور بدعتی کا انجام صفر ہوگا. ولم تکن له فئة ينصرونه من دون اللہ، نہ تھی اس کی جماعت کی مدد کر لیتی اللہ کے سوا، وما کان منتصرا، نہ وہ اپنی مدد آپ کر سکا. هنالک الولایۃ للہ الحق، یہی پر اختیار ظاہر ہوا اللہ پر حق کا، ہوا خیر ثوابا، وہ بہتر بدلہ دینے میں، وہ خیر عقبا، اور بہت بہتر ہے انجام دینے میں. تھینکس فار واچنگ، پلیز سبسکرائب، لائک، شیئر. مفتی سفیان.